सर्चिंग डिवाइन आई हैं। हेलो हेलो जी, हाँ जी, क्या हाल है क्या आपके? हाल है, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ जी, आप कैसे हैं? हाँ जी, अल्लाह के शुक्र, मैं भी ठीक ठाक हूँ। और गुलजार साहब कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक, थैंक यू। अच्छा, हाँ जी। गुलजार साहब, मैंने आपकी वो देखी थी सच वाला के साथ जो आपने स्ट्रीम की थी, जी जी हाँ, वो मैंने MBS देखी पर थी ना? वो। हाँ, MBS पे, हाँ जी। वो बहुत इंटरेस्टिंग है, मुझे ये सच वाला का पता नहीं था। उसके बाद मैंने उनको थोड़ा और सर्च करना शुरू किया, तो फिर उनकी गालिब के साथ जो स्ट्रीम थी वो भी मैंने देखी, उनकी ज़िंदगी के हालात। और फिर उसके बाद उन्होंने गामदी साहब के ऊपर भी एक स्ट्रीम की है किसी इंडियन स्ट्रीमर के साथ, तो वो फिर मैंने अब देखनी शुरू की है। तो उनकी बहुत ज़बरदस्त मालूमात है और वो बड़े अच्छे तरीके सच से वाला इज जो है वेरी नॉलेजेबल। उनके बड़े अच्छे जवाबात होते हैं। स्ट्रीम में जो उन्होंने बातें की थी आपकी स्ट्रीम में, 100% तो मैं उनसे एग्री नहीं करी थी, लेकिन मोस्ट ऑफ द थिंग मैं उनसे एग्री कर रही हूँ। और वो बहुत नॉलेजेबल है क्योंकि उन्होंने कुरान हिफ्स किया हुआ है और वो कुरान सऊदी अरब में रहे हैं, तो वो उस लिहाज से भी लिंग्विस्टिक के हिसाब से भी जानते हैं। तो उसके बाद अब मैंने उनकी स्ट्रीम्स बाकी जो है वो सुनना शुरू की है और उससे भी काफ़ी मुझे जो है मालूमात मिल रही है। मैं काफ़ी उनसे इम्प्रेस हुई हूँ। उनके बात करने का ढंग भी बहुत अच्छा है, वो बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं डिटेल में जाकर। राइट, वो मुझे लगता है वो बहुत नेचुरली ओरेटर हैं, उनकी बात में खास असर आता है जब वो बात करते हैं ना, तो बड़ा मजा आता है उनको सुनने में। हाँ जी, और वो दलील भी बहुत अच्छे तरीके से देते हैं, वो समझाते हैं अपनी बात बड़ी अच्छी तरह, जिस तरह इब्ने मरियम समझाते हैं। तो इब्ने मरियम जो बात कर रहे थे, उसमें जो उन्होंने ये एक बात की थी कि ये जो कुरान में आता है कि हमने ये जो पहाड़ बनाए, क्या तुम इन्हें नहीं देखते, और जो हम इनमें पानी बरसाते हैं और जो खेतियाँ देते हैं। तो मैं भी ये पढ़ती होती थी और मैंने भी देखा हुआ, मैं गई हुई हूँ और मैं भी सोचती थी कि एक बैरन इलाके में ये किस तरह से जो है खेती बाड़ी की बात हो रही है और पानी बरसाने की बात हो रही है। तो मेरा जो अपने अपने आप को जो मैं लॉजिक देती थी वो ये है, और शायद इब्ने मरियम या बाकी लोग इसके ऊपर रोशनी डाल सके या इवन गालिब, कि जो ये बात हो रही है ये यूनिवर्सल इम्प्लीकेशन है इसकी, यानी कि सिर्फ एक मखसूस जगह के लिए नहीं हो रही, ये किसी भी जगह के लिए हो सकती है। फॉर इंस्टेंस ये पंजाब के लिए भी हो सकती है, क्योंकि पंजाब बहुत सरसब्ज़ इलाका है, ये उसमें भी खेती बाड़ी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये अगर इसको जगह अगर कुरान या इस्लाम ये कहता है कि हम यूनिवर्सल रिलीजन है और ये जो है किताब यूनिवर्सल और इसका मैसेज यूनिवर्सल है, तो फिर जो इसके जिनको वो मुखातिब कर रहा है वो भी दुनिया के किसी भी इलाके में हो सकते हैं। तो इस पे आप क्या कहते हैं दोनों हज़रात? असल में कुरान बहुत सी जगहों पे जब बात करता है और फिर हदीस भी इस बात को सपोर्ट करती है। जो एतराज़ इब्ने मरियम ने बनाया है, ख़ासतौर पे ये जो सूरा 35-27 के ऊपर, ये एतराज़ जो है, ये एतराज़ हम भी पहले उठा चुके हैं, मैं और हाजी मस्त अली। और हदीसों से भी ये बात वाज़े होती है कि मक्के में, अब आपको मैं एक हदीस तारीख़ तबरी याद दिलाता हूँ और एक मेरे ख्याल है हदीस भी आई है कि हज़रत आमना और हज़रत हज़रत अब्दुल्ला थे, जब उन्होंने हज़रत मोहम्मद को कंसीव किया, उनका जो कंसेप्शन का सेक्स है वो भी एक्सप्लेन किया गया है तारीख में और हदीस के अंदर। तो वो जब आए हज़रत अब्दुल्ला, तो उनके ऊपर जिस्म पे मट्टी लगी हुई थी क्योंकि वो खेत में काम करके आए थे, ये लिखा हुआ है। बिल्कुल ठीक है, खेत में काम करके आए थे, ये लिखा है। तो हज़रत आमना ने उन्हें कहा जाइए आप नहा के आइए। फिर वो गुस्ल करके आए और फिर जो है वो आगे वो हुआ और फिर कंसेप्शन का हुआ सारा सिलसिला। तो और फिर मक्के में घास, मक्के में खेती बाड़ी, ये सारी बातें जो हैं वो हदीस और तारीख की किताबों में लिखी हैं। ठीक है, ये सिर्फ एक एग्जांपल है जो हदीस मैंने आपको बताई है। ठीक है, फिर तारीख में मक्के के बागात का भी जिक्र है। अब मुझे वो बंदे का नाम नहीं याद, खालिद बिन वलीद मक्के में किसी बंदे के साथ लड़ रहा था, तो उसने, ये अब तारीख तबरी में है कि लड़ते लड़ते खालिद बिन वलीद ने उसे मक्के के बागों की तरफ धकेल दिया। और नहीं, बल्कि उसने मक्के की दीवारों की तरफ उसने उसे धकेल दिया
اور جس بندے نے اردو میں ترجمہ کیا تاریخ تبری کا، ٹھیک ہے، وہ اسے کیا کہتا ہے، اس نے وہ دیواروں کو کاٹ کے وہاں پہ مکے کی آبادیوں کی طرف اس نے اسے دھکیل دیا. بھائی یہاں پہ دیواریں لکھا ہوا ہے، تم اس کا ترجمہ آبادیاں کر رہے ہو. تو یہ بہت سارے انسٹنسز ہیں جہاں پہ مکے سے کھیتی باڑی، مکے میں گھاس، مکے میں ہریالی، مکے میں پانی کی فراوانی، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ ایکسپلینڈ ہے مکے کے حوالے سے، مگر وہ ساری باتیں آج دے ڈونٹ میک سینس اینی مور، کیونکہ جو مکہ رسول کے وقت میں بتایا جاتا ہے اب رسول کے طواف کی بات ہے. حدیث بھی ہے اس پہ کہ رسول اللہ جب صفا اور مروہ کی صحیح کرتے تھے تو ایک وادی کے اندر ایک نالا تھا جس کے اندر رسول اللہ دوڑا کرتے تھے. ٹھیک ہے، اچھا وہ نہیں میں نے پڑھا. مطلب کوئی تک ہی نہیں بنتی مکے کی سینس میں اس کی، ٹوٹلی بالکل بھی کوئی تک نہیں بنتی. ٹھیک ہے. تو جو لیکن بہرحال جو بات وہ قرآن میں جو ہاں بھی مینشن ہوتے ہیں پہاڑ اور کھیتیاں اور بارش، اور اگر وہ اسپیسیفکلی کسی خاص واقعے سے منسوب نہ ہو تو کیا ان کو جنرلائز نہیں کیا جا سکتا کہ یہ قرآن جو ہے یہاں پر جنرلائز ہو رہا ہے اور جنرلائزیشن ہو کے کہہ رہا ہے کہ کیا تم سب کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ کیا تم نہیں دیکھتے؟ یہ ابن مریم سے اگر وہ سن رہے ہو تو سوال ہے کہ جو میری سمجھ میں آتا تھا یا ابھی بھی میں سوچتی ہوں. یہ ایک آپ نے دوبارہ ایک دفعہ کوسچن اندر ریپیٹ کیجیے گا. کہ جب قرآن کھیتیوں کی بات کر رہا ہوتا ہے، یا جب قرآن پہاڑوں کی بات کرتا ہے، یا جب قرآن برستی بارشوں کی بات کرتا ہے، فرٹائل لینڈز کی بات کرتا ہے، تو کیا اگر وہ خاص کسی واقعے سے منسوب ہو کے یا خاص لوگوں سے منسوب ہو کے بات نہیں کرے، کہ بہت جگہ میرا جو قرآن کے ساتھ جو اختلاف تو نہیں کہہ سکتے، جو مجھے قرآن میں ایک بات اعتراض لگتا ہے کہ قرآن بہت اسپیسیفک ہو جاتا ہے واقعات کے سلسلے میں، لوگوں کے سلسلے میں، اور جہاں پہ آپ کو جا کے حدیث کو دیکھنا پڑتا ہے. لیکن اگر قرآن جس جگہ پر نہیں ہو رہا تو کیا ہم اس کو یہ نہیں سوچ سکتے کہ یہ قرآن جو ہے یہ یہاں پر یونیورسلی ایڈریس کر رہا ہے لوگوں کو، اور جسٹ ایک جیسے نہیں، مگر وہ جب وہ خبردار مکے کے لوگوں کو کر رہا ہے تو پھر بات مکے کے لوگوں کی ہی آئے گی نا. قرآن بڑا اسپیسیفک ہوتا ہے بہت سی جگہوں پہ، مکے کے لوگوں کی بات کر رہا ہے. ہاں ٹھیک ہے، تو یہ بھی ان میں سے ایک جگہ جہاں پہ وہ اسپیسیفکلی ان کی بات کر رہا ہے. تو قرآن جب مکہ کے پہاڑوں کی بات کرتا ہے تو اور وہ کھیتیوں اور سبزی کی بات کرتا ہے، تو میں نے مکہ کے پہاڑ بھی دیکھے ہوئے اور میں نے سوئٹزرلینڈ کے پہاڑ بھی دیکھے ہوئے ہیں اتفاق سے. ان میں ایلپس کے پہاڑ اور ان میں زمین اور آسمان کا فرق آپ کہہ سکتے ہیں، ان میں کہیں کوئی مشابہت نہیں آتی. تو ایسا اگر وہ اس مکہ کے پہاڑوں کی بات کر رہا ہے، تو مکہ کے جو میں مکہ گئی تھی کچھ سال پہلے، تو یہ اس قدر بنجر زمین ہے کہ اس کو دیکھ کے ہول اٹھتا ہے. جو پہلا خیال آتا ہے آپ کے ذہن میں ہیبت تاری ہو جاتی ہے آپ پہ، کیونکہ وہ وہاں پر پہلا آپ کو خیال میں آتا ہے کہ اس ماڈرن آپ کا ہیڈ فون جو ہے نا وہ کانوں کا ایسی کی تیسی پھیر رہا ہے. اچھا سوری کیا ہو رہا ہے؟ وہ بہت لاؤڈ آپ کا جو ہے نا وہ آ رہی ہے. اچھا میں اس کو آہستہ کر دیتی ہوں، سوری. اب کچھ بہتر نہیں یہ ہوتا ہے سر کنگ، اگر آپ یہ جب آپ کا ہاتھ لگتا ہے اس کے ساتھ تو تب وہ کرتا ہے. یا آپ کی شرٹ سے ٹکراتا ہے، تو شاید واک کرتے ہوتا ہے، میرے ساتھ بھی ایک دفعہ ہوا تھا یہ. نہیں میں اچھا، واک مگر یہ ہے کہ قرآن بات جو مین اینڈ دا اینڈ لب الباب ہے نا، وہ یہ ہے کہ چاہے قرآن کی روشنی میں دیکھیں، چاہے حدیث کی روشنی میں دیکھیں، اور چاہے تاریخ کی روشنی میں دیکھیں، مکہ کی ایک بڑی ڈفرینٹ پکچر ہے جو پینٹ ہوتی ہے جی، اور وہ اصل میں مکہ نہیں ہے. جی یعنی حدیث کے حساب سے بھی مکہ کی پکچر ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، تاریخ کے حساب سے بھی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، اور قرآن کے حساب سے بھی ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے، اب جیسے قرآن میں جو ایک کیا جاتا ہے کلیم، وہ یہ ہے کہ قرآن جب ام القریٰ کی بات کرتا ہے تو وہ مکہ کی بات کرتا ہے. اور ام القریٰ کے جو اسلوب ہیں وہ حدیثوں میں بڑے اچھے طریقے سے بیان ہے کہ مکہ سے 2500 اونٹ کا قافلہ نکلتا تھا، جو کہ پاسبل ہی نہیں ہے، جو کہ پاسبل ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، نہیں ہے. ہاں، اور پھر یہ کہنا کہ کیا یہ چیز کسی طرح سے ریکنسائل ہو سکتی ہے جو تاریخ میں یا حدیث میں یا قرآن میں لکھا ہے اور جو آج کے مکہ سے ریکنسائل ہو سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ مکہ کے اندر 2500 اونٹوں کو پانی پرووائڈ کرنا انڈسٹریل ایج سے پہلے اور اربوں کے تیل سے پہلے بڑا مشکل کام تھا. آج کے دور میں بھی مشکل ہوگا. آج آب زمزم کو پانی فیڈ کیا جاتا ہے،
اس کے بعد اس میں جو پانی چلا جاتا ہے اس کو نکال کے دوبارہ آب زمزم بنا کے دیا جاتا ہے. ایون کہ آب زمزم کا جو پانی ہے وہ پوائزنس تھا, اس میں آرسینک ہے, ٹھیک ہے, اور آج اس کے اوپر ریورس آسموسس کے پلانٹ لگائے ہوئے ہیں اور پانی وہ پورا پاڑ ہی نہیں سکتا کبھی بھی. اگر جس طرح آج 2 کروڑ حاجی ادھر پہنچ جاتا ہے, آب زمزم کا ویل اسے پال نہیں سکتا کبھی. وہ خود پانی اس کے اندر فیڈ کرتے ہیں اور پھر اس پانی کو نکال لیتے ہیں, اور آج اکلوتی سورس ہے ہی نہیں ہے مکہ کی پانی کی آب زمزم. یہ ساری باتیں بہت کامن سینس کی ہے. جب آپ مکہ کے بارے میں پڑھتے ہیں یا ویڈیوز دیکھتے ہیں یا خود جاتے ہیں تو یہ تو آپ کامن سینس آپ کو سب سے پہلے یہ بتاتی کہ یہ لوگ یہاں پہ سروائیو, یہ تو ڈیتھ ویلی, امریکہ کی ڈیتھ ویلی کی طرح ہے جہاں آپ سروائیو ہی نہیں کر سکتے. تو یہ تو آتا ہے. تو میری سوری کیونکہ مجھے پتا آپ کا وقت قیمتی, تو دوسری بات میں نے آپ کو ڈاکٹر برو بیکر کی ایک ویڈیو بھیجی تھی شاید ٹویٹر پہ. میں نے دیکھی نہیں ہے, میں دیکھوں گا تو پھر وہ صرف اس لیے کہ ہماری بات ہو رہی تھی کہ 7th سینچری مینوسکرپٹ کا آپ پوچھ رہے تھے کہ وہ کہاں کہاں مینشن ہے. تو ڈاکٹر برو بیکر نے اسپیشلی اس 7th سینچری مینوسکرپٹ پہ کام کیا ہے. ابھی میرا مائکرو فون ٹھیک ہے نا؟ ابھی ٹھیک ہے. تو 7th سینچری مینوسکرپٹ پہ کام کیا اور یہ برٹش لائبریری میں موجود ہے. اور وہ کہتا ہے کہ وہ ان پرسن برٹش لائبریری گیا ہے اور اس نے اس کو اسٹڈی کیا ہے. اور یہ 7th سینچری مینوسکرپٹ ہے اور جہاں پہ اس میں کریکشنز کی گئی ہیں وہ اس نے اس ویڈیو میں مینشن کیا ہے. تو وہ میں نے آپ کو جو ہے وہ بطور ریفرنس بھیجا ہے. اور دوسری ایک اور ڈاکٹر برو بیکر کی ایک نئی ویڈیو آئی ہے جس پہ میں سوچی تھی کہ ایک پریزنٹیشن بناؤں گی آپ کی اور گلزار صاحب کی بھی, اگر اسٹریم ہوئی تو اس پہ آؤں گی. اگر آپ کو تو پتا ہوگا وہ بحرہ والا واقعہ جو کہ ایک مونک تھا, عیسائی مونک, جس کی حضرت حضور سے ملاقات ہوتی ہے. تو اس نے باقاعدہ جو ہے وہ ریفرنسز ڈھونڈ کے, کیونکہ وہ خود ایک پریکٹسنگ کرسچن ہے, تو اس نے کافی جگہوں سے ریفرنس ڈھونڈ کے بڑی تفصیل میں وہ ویڈیو بنائی ہے. اور اس نے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. اس نے بڑے اچھے طریقے سے ریفرنسنگ کی ہے کہ یہ کیسے واقعہ جو ہے اس طرح ایگزیکٹلی اس طرح سے نہیں ہو سکتا جس طرح مسلم سورسز میں بیان ہے. اور اس نے مسلم سورسز کے بھی ریفرنسز دیے ہیں باقاعدہ, اس نے دکھائے ہیں. تو میں اس کے اوپر بھی اگر مجھے ٹائم ملا تو میں اگلی آپ کی ٹائم کے لیے پریزنٹیشن بنا کے پورے ریفرنسز دے کے تو آپ کو جو ہے وہ بتاؤں گی. لیکن وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. جو بھی لوگ یہاں پر ہیں پلیز جائیں اور اسے دیکھیں, کیونکہ اس نے بڑی تفصیل سے ریفرنسنگ کر کے بتایا ہے کہ وہ بحیرہ کون تھا اور وہ ویدر وہ ایگزسٹ بھی کرتا تھا کہ نہیں کرتا تھا. صرف اس کے بارے میں جو ہے نا وہ متس ہے. اور میرا آپ سے ایک سوال ہے جو مجھے بہت عرصے سے پریشان کر رہا ہے, تو ہو سکتا آپ کے پاس اس کا جواب ہو. پوچھوں؟ میرے کچھ جاننے والے پاکستان میں, میری فرینڈس ہیں, ان کے پیرنٹس کی کووڈ سے ڈیتھ ہوئی ہے کچھ کی. اور جب میری ان سے بات چیت ہوتی ہے تو میں نے ان سے جب یہ بات کی کہ اگر احتیاط کی جاتی تو شاید جو ہے نا ان کو کووڈ نہ ہوتا اور اس موت سے بچا جا سکتا تھا. تو مجھے جو آگے سے ایک جواب سیٹ ملتا ہے اور ہمیشہ سے ملتا رہا ہے, اس کا مجھے سمجھ نہیں آتی اس کی لاجکلی کیسے میں اس کو اینالائز کروں, لاجکلی کیسے اس کا جواب سوچوں. کہ وہ ان کا کہنا ہے کہ موت کا ایک وقت معین ہے, اس نے اسی ٹائم پہ آنا ہے. وہ چاہے کووڈ سے نہیں آئے گی تو ایکسیڈنٹ سے آ جائے گی, ایکسیڈنٹ سے نہیں آئے گی تو ٹی بی سے آ جائے گی, ٹی بی سے نہیں آئے گی تو کینسر سے آ جائے گی. تو یہ اگر وہ احتیاط کرتے یا نہ کرتے اس ٹائم پہ انہوں نے مرنا تھا ہی تھا, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جو لوگ ٹریول بھی کرتے رہے یا زیارتوں پہ بھی جاتے رہے, عیدیں بھی مناتے رہے, ان کی بھی یہی لاجک. تو اس کو کس طرح سے یہ اب آپ بات یہ ہے کہ میں ان کو ادھر جو ہے نا کوئی اس طرح کا جواب نہیں دوں گا جو کہ ان کی ریلیجیوسٹی کو ہرٹ کرے, بلکہ میں ایسا جواب دوں گا جو کہ ان کی ریلیجیوسٹی سے انفورس ہو اور وہ اس کو پریکٹس کریں. تو میرا خیال ہے کہ آپ ان کو اسلام کی لاجک کے اندر ہی رہتے ہوئے بڑے آرام سے جواب دے سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ رسول اللہ جو تھے, رسول اللہ سے زیادہ اعتبار تو نہیں ہے ان کو خدا کے اوپر, جی ٹھیک ہے. رسول اللہ نے پھر ہجرت کیوں کر لی تھی اگر موت اللہ کی مرضی سے آنی تھی؟ ٹھیک ہے. تو یہ بہت آسان سا جواب ہے. کسی بھی کوئی کرسچن اگر یہ کہے کہ خدا کی موت جو ہے اس کی مرضی سے آنی ہے, تو مسیح کو بھی ایک بار یہودیوں نے ہیکل میں گھیر لیا تھا. اور مسیح ادھر سے چپکے سے چوری سے نکل گیا تھا اپنی جان بچانے کے لیے.
तो मौत अगर आप समझते हैं कि मर्जी से ही आनी है, तो फिर भाई ये मसीह भी उधर से निकल गए थे और हजरत मोहम्मद ने भी हिजरत कर ली थी। तो भाई हजरत मोहम्मद ने फिर अगर मौत अपने वक्त पे ही आनी थी तो हजरत मोहम्मद हिजरत ना करते, उधर ही रहते, कुछ नहीं होता। ठीक है, तो मसला यह है कि अगर आपको मौत आती दिख रही है और आप उससे लड़ना या उसके सामने हथियार नहीं डालना चाहते, तो फिर आप रसूलुल्लाह की तरह हिजरत करेंगे। और इस सूरत में हिजरत वाली जो सिचुएशन है वो वैक्सीनेशन है, मास्क पहनना है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। तो अपनी प्रोटेक्शन आप करें, तो उसके बाद फिर अगर मौत आती है तो फिर आप उसे खुदा की मर्जी समझें। ठीक है, हालांकि फिर भी मुझे लगता है कि किसी की प्रोटेक्शन में कोई लूप होल हो सकता है, जिस वजह से मैं ये नहीं मानता कि मुझे कल कोविड हो जाए तो जो है ना मेरी मौत लिखी होगी, नहीं। वो मैं बेपरवाही करूंगा तो मुझे कोविड होगा, और अगर मैं बेपरवाही नहीं करूंगा तो मुझे कोविड नहीं होगा और मुझे मौत नहीं आएगी। बिल्कुल। तो इस पे अगर तो मैं मास्क ना पहन रहा होता तो शायद मुझे इस वक्त कोविड होता और मैं शायद मर भी चुका हो सकता है। इसमें ये भी तो है कि जब आपको कोई बीमारी होती है और जिसका इलाज निकल आया है तो आप उसका इलाज कराने जाते हो। तो इस तरह से तो अगर आप खुदा पे यकीन रखते हैं, और ये मेरे ख्याल में एक क्रिश्चियनिटी का एक सेक्ट है जो एपोलिटिक व्यू है, जो कि इस बात पे बिलीव करता है कि दवाइयां भी नहीं लेनी चाहिए और सफरिंग वो खुदा की तरफ से प्यूरिटन्स हैं जी, प्यूरिटन्स अमेरिका के। और वो दूसरा वो क्या उस सेक्ट का जोहाना नाम विटनेस आई डोंट नो कि वो हैं, मगर एक और हैं वो दूसरा, यार उस सेक्ट का नाम मेरे मॉर्मन नहीं, मॉर्मन नहीं है, मेमोनाइट्स हैं और एक और हैं, मेरे ज़हन से उसका नाम निकल गया, शायद गुलजार भाई के ज़हन में हो, जो कि बहुत ज्यादा वो मॉडर्न गाड़ियां भी नहीं इस्तेमाल करते, वो घोड़े खच्चरों पे अभी तक। जी वो मॉर्मन्स ही है शायद मॉर्मन्स नहीं है। आमिश बिल्कुल मदरसा उनके ऊपर तो डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह भी बनी हुई है। बिल्कुल, चले जी, थैंक यू। मैं आपका बहुत टाइम ले लेती हूँ, आपने लिया, आपका बहुत शुक्रिया। आज तो आपने इतना टाइम नहीं लिया। अच्छा, मैं एक पॉइंट छोटा सा ऐड कर दूं, जो आपने सवाल पूछा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर मुसलमान इसमें रहते हैं ना, ये भी एक डॉगमा है कि भाई मौत तो लिखी हुई है। तो इसके एग्जांपल मेरे भी ज़हन में आई। इट इज लिटिल बिट लाइक अ सिंपल एग्जांपल। फर्ज करें डेस्टिनेशन किसी की है लंदन से ब्रेडफर्ड। अब ब्रेडफर्ड का उसने प्लेन ले लिया या बाय कार जा रहा है, ब्रेडफर्ड उसको जाना, उसकी ये फाइनल डेस्टिनेशन है, एज मतलब कंफर्म। इसी तरह डेथ भी एक फाइनल डेस्टिनेशन है हमारी, मतलब एज श्योर एज डेथ, एज श्योर एज टैक्स। अब फाइनल डेस्टिनेशन हमारी ब्रेडफर्ड है या डेथ है, अब उससे पहले गाड़ी में वो गैस ना डलवाए या गाड़ी को फ्री वे पे बगैर ब्रेक के चला ले, ये उसकी अपनी मर्जी होगी। तो आप मौत तक पहुंचने के लिए बीच में ऐसी गलतियां कर सकते हैं कि आप पहले भी मर सकते हो। ठीक, चलें सचिन डिवाइन, फिर करेंगे बात। ओके जी, थैंक यू, ओके, बाय।